سے کہنا پڑ جائے یہ تو زبان کانپ جاتی ہے. جب یہ سوچتا ہوں کہ صدیق کبرا نے جملہ بڑے دربار میں کہا, جو سادات ہیں وہ کم سے کم بلند آواز سے بقیہ بھی روئے اور سادات کو خاص طور پر بلند آواز سے آپ کا واجب ہے. اس لیے کہ سیدہ نے آخری وصیت کی تھی وہ یہ بھی کہ آئی قیامت تک آنے والی اولادوں سے کہنا کہ تمہاری ماں فاطمہ زہرا نے سلام کہا. آیت اللہ وحید فرسانی نے فرمایا تھا کہ جب سیدہ کی مجلس میں مسجد الاقصی پر رہتے ہیں تو بی بی سے پکار کر کہیے گا, اے مادر گرامی آپ نے ہمیں سلام کہا تھا, ہم آپ کے سلام کا جواب دے دیں گے کہ مسجد الاقصی پر ہائے سیدہ کہہ کے گریا کر رہے ہیں. الفاظ میرے پاس ختم ہو جائیں گے لیکن آپ کا گریا اور دعا وہ جاری رہے. مجھ میں جتنا کم ہے خدا کی قسم میں پڑھتا چلا جاؤں گا. بعض کردار خواتین کے لیے دربار سے واپس آنا بڑا سخت ہوتا ہے. اس لیے جب وہ دربار سے واپس آتی ہیں تو بال چمبیل ہو جاتے ہیں, کمر پھٹ ہو جاتی ہے. لڑکیوں نے وہ تحریر سجیرا کے سامنے پھاڑ دی. ایک جملہ اتنا سخت میں کہتا ہوں لیکن اگر نہ پہنچاؤں تو بچوں میں جیسے وہ مذہب کی ہل سکتا ہے ہٹتا بتا چاہتا کرتا ہٹا کر مارا. ابن لہین نے ایسی جسارت کی, سیدہ نے نقاب پہنا ہوا تھا عمر سے چادر تھی, نقاب کہاں جانا جاتا ہے آپ جانتے ہیں, چادر میں جاتا ہوں کچھ باتیں کھل کر بیان کرنے میں حیا آتی ہے, زبان رک جاتی ہے نقاب ہٹا وہ سب کی ہی سنتا ہے. کسی نے گستاخی کی امام حسن مدینہ کی اس گلی سے نہیں جاتے تھے, کہتے تھے یہ وہ گلی تھی جس کو میری ماں باہر سیدہ کے پاس آئے تھے وہ گلی سے کہنے کے لیے کہ آپ کی نوجہ سے گئے یا دن میں روئے اور رات میں روئے. آپ سے کوئی پابندی نہیں, آپ اتنا ہونا چاہتے ہیں وہ صحیح ہے پر. لیکن بی بی گریا کرنے جاتی تھی, جنت میں اکیلے جاتی تھی, دو دن جاتی تھی, مفاد الجنان میں لکھا ہوا ہے دو دن جاتی تھی پیر اور جمعرات کو حضرت حمزہ کی قبر پر. شاید مسائل کا یہ پہلو آپ نے اس طرح سے نہ سوچا ہو, میں پہنچاتا ہوں اگر دل پر چوٹ لگ جائے تو یہ حسین کہہ دینا. بی بی جاتی تھی, کیوں جاتی تھی مدینہ سے اتنا دور؟ حمزہ کون ہے؟ سید الشہداء. بعد میں وہاں حسین سید الشہداء ہوئے, اس میں کون ہے؟ حمزہ سید الشہداء. بی بی جاتی تھی وہاں قبر کے پاس, اسے پکا کر کے گریا فرماتی تھی. بی بی سمجھا رہی تھی مسلمانوں یاد رکھو تو سید الشہداء ہو اس کی قبر بنا دیا کرو. آج حمزہ سید الشہداء, ایک دن آئے گا میرا حسین سید الشہداء ہوگا. جیسے آج میں اس قبر کے پاس ماتم کر رہی ہوں, میرا حسین کا بادشاہ تین دن میں گورا دفن نہ چھوڑ دینا. ایک دن دبل باغ ہوا تب میرا, ایک دن دکل باب ہوا, سیدہ کونین کا پہلو شکستہ تھا جانتے ہیں, کیونکہ یہاں رہنے والے کچھ بچے کو نہیں سمجھ پاتے پہلو شکستہ کیا مطلب. میں کبھی لفظ نہیں کہتا ہوں, مجھے حیا آتی ہے, لیکن میں بچوں کے لیے کہہ رہا ہوں تاکہ بات پہنچ جائے. پہلو شکستہ بیٹا اسے کہتے ہیں جس کی پسلیاں ٹوٹ چکی ہیں. حسین نے اور ان کی ماں فاطمہ نے آتے بڑی شروعات ہے سیدہ کا پہلو شکستہ بسیا ٹوٹی, حسین کی بسیا بھی ٹوٹی, سیدہ کی بسیا دروازے اور دیوار میں ٹوٹی, حسین کی بسیا دونوں کے دروازے میں ٹوٹی. یا علی یا علی. اچھا بیٹا یہ بچے اس لیے بیٹھے رہے ہیں کہ بچوں آپ کو پتا ہے نا اگر بون فریکچر ہو جائے ہاتھ میں وہ پلسٹر ہو جاتا ہے تو ٹھیک ہو جاتا ہے. مجھے نہیں پتا جس کی پسلیاں ٹوٹ جائیں, میں نے اتنا سنا ہے ڈاکٹر سے کہ اتنی شدید تکلیف ہوتی ہے اتنا بھی مشکل ہوتا ہے. سلام اس ماں پر جو ٹوٹے ہوئی مسلوں کے ساتھ جنت المدینہ آتی تھی اور بیٹھ کر اپنے بابا کا ماتم کرتی تھی. کیا کہتی تھی مجھے نہیں پتا, لیکن جو تم نے آپ کہہ رہا ہے اس کے بغیر سیدہ کی مجلس پوری نہیں ہوتی. سیدہ کہتی تھی بابا سوپا ڈالا ہی رہا سر,
رکھنا ہے ایام فاطمی آگے چلتے جائیں گے میں مسائل پڑھتا جاؤں گا باقی مدرسوں میں بھی پھر تین روزہ مدارس ہوں گی دوسری شہادت کی تاریخ میں آپ سب اسی طرح سے آئیے گا انشاءاللہ اچھا دخل باب ہوا سیدہ معمولا نماز کے لیے اٹھتی تھی کیونکہ پہلو شکست یا جنت میں جانے کے لیے اٹھتی تھی ورنہ بستر پر آرام فرماتی تھی دم بدن بی بی کھڑی ہو گئی اور کیا ہے حصہ آپ نے نماز کھولیے گا یہ علی تشریف لائے نہ خود نماز کھولے جیسے علی یہ نماز کھولا مولا نے کہا کہ اے بی بی آپ بستر پر آرام فرمائیے آپ کا پہلو شکست ہے کیوں زحمت فرمائی کہ یا ابو الحسن نے سنا ہے مدینہ والے آپ کو سلام نہیں کرتے میں نے جیسے سنا مدینہ والے سلام نہیں دیتے میں نے بھی یہ کہ میں خدا کے آپ کو سلام کروں گی السلام علیکم یا علی المؤمنین علی نے کہا ہے سیدہ سلام کرنا کرنا علی کسی کو سلام کرنے کوئی سلام کا جواب نہیں دے گا وقت آخر آ گیا حضرت اسماء سے وصیت کی تھی ام سلمہ سے میں مجرے میں ہوں جب تک تسبیح کی آواز آتی رہے سمجھتا کہ میں زندہ ہوں تسبیح آواز بند ہو جائے تو میں دنیا سے رخصت ہو گئی کسی اور کو آنے نہ دینا جب میرے بچے آ جائیں اور میری موت ہو چکی ہو تو انہیں میری موت کی خبر پہنے نہ دینا میں جو ہے کھانا کھلا دیتا ہوں یہ میں تاریخ سے دیکھ کے بڑھ رہا ہوں سیدہ یہ سب نہیں کر پائیں گے کہ میرے بچے بھوکے رہتا ہے پینے کر دینا ہمیں ہوتا ہے پھر جب کام ہوتا ہے میرا سارا ان میں سدرا سنتی رہی سیدہ کی آواز بند ہو گئی میں کہتا جا رہا ہوں بھوکا نہیں ہوتا جہاں تک جب میں کہتا جاؤں گا یا حسین یا سیدہ کا کہہ دے رہا ہے کیا نانی دھان ہمیں ماں سے ملنا ہے کب آنے گئے میں نے کھانا کھا لو کیا آپ کو پتا نہ ماں کے بغیر کبھی کھانا نہیں کھایا ہمیں جانے دیجیے جب حسن اور حسین پہنچے دیکھا ماں بڑی ہو گئے سیدہ حسن ہو چکی ہے باہر نکلے تھے وہ رسول پر آئے کہ میں ماں کا بہت بولا نانا ہماری ماں گزر گئی علی کے پاس پہنچے کہ بابا ماں دنیا سے گزر گئی سلام علی پر علی جو ہے کہ کمر ٹوٹ گئے علی چلے گرے یعنی علی سیدہ کے پاس ایسے پہنچے جیسے حسین اکبر کے لاش خدمت نہیں کر پائی سیدہ کا وقت آخر ہے لیکن میری وصیت یہ ہے کہ حق نہیں بتا خود نہیں مل رہا مجھے رات میں حکم کیجیے گا رات میں کفن دیجیے گا مجھے خود نہیں مل رہا ہے مجھے رات میں کفن پہنائیے گا اور ان لوگوں کو شرکت کی اجازت دیجیے گا جنہوں نے سیدہ کو ناراض کیا ہے اپنے بچوں کو بتانا جنہوں نے سیدہ کو ناراض کیا علی غصے میت دیتے ہوئے فاتح خیبر علی چیز مار کر Thank you.
يا بابا، اتنا بڑا مجمع دل کے لوگ ہو گیا ہے